دن میں یہی کی ترجمانی ہے۔ ستمبر سات کے دن میں یہی کی ترجمانی ہے۔ آیا ہو ہر مسلمان کے، آیا ہو ہر مسلمان پہ کافر کا اس کا نہ ہی باقی مسلمانی ہے، نہیں ایمان اس کا نہ ہی باقی مسلمانی ہے۔ ستمبر سات کے دن میں یہی کی ترجمانی ہے۔ آیا ہو ہے مسلمان پہ مطلب کہ کیا آخر زمانی ہے، بتایا کھول کے مطلب کہ کیا آخر زمانی ہے۔ ستمبر سات کے دن یہی کی ترجمانی ہے۔ آیا ہو ہے مسلمان پہ قادیانی۔